سیون الیکشن 2018۔ اب تک کی انتہائی اہم خبر۔ سردار حاکم خان روحانی، امیدوار رئیس حبیب اللہ رند اور 2013 میں 7 سے 25,000 ووٹ لینے والے اور پی ایس 80 پر سب سے زیادہ ووٹ رکھنے والے سولنگی برادری اور ان کے رہنما سردار غلام نبی سولنگی نے پی پی کو الوداع کہہ دیا۔ جلد ہیں، آپ فیصلہ کریں گے۔ اور شکر گزار آیا با یاسین گرہی جو سائیں کرملا جو سائیں احمد خان جو سمورا دے کے دوست ساتھی خاص طور پہ کامریڈ منظور مینگل جو ان دوستن جو جنہیں وقت ہے تو فیصلہ کیا مجھے خبر آتے ہی گروہی دوست مزہ ہوں حاصل کرنے کا کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ شفیق راست کرنے کے لیے